السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران اسلام، فتنوں کے اس دور میں جہاں ہم اسلام کے بہت سارے شعائر اور عبادتوں کے ادا کرنے میں غفلت برتتے ہیں، من جملہ ان میں سے ایک تکبیرات تشریق بھی ہے. تکبیرات تشریق کا پڑھنا ہر نماز کے بعد 9 ذی الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذی الحجہ کی شام تک، یعنی ہمارے اس سال 1441 کے حساب سے جمعہ کی صبح فجر کی نماز کے بعد سے پیر کی عصر کی نماز کے بعد تک، ان تکبیرات کا ہر نماز کے بعد پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت مسافر یا مقیم کے لیے واجب ہے، مگر ہم بڑی غفلت برتتے ہیں. احادیث مبارکہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے وجوب کی طرف گویا کہ اشارہ کیا ہے اور فقہا نے اسے اجماعی طور پر واجب قرار دیا ہے. لہذا ہم ان تکبیرات کے پڑھنے کا مکمل اہتمام کریں. جمعہ کے فجر کے بعد سے ہر نماز کے بعد ان الفاظ میں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، ان الفاظ کے ساتھ ہم اس کا اہتمام کریں. مسلم شریف میں ہے کہ اگر بندہ ایک مرتبہ اللہ اکبر کہتا ہے تو اس کو اتنا ثواب دیا جاتا ہے کہ جو زمین سے آسمان کے خلا تک نیکیوں سے بھر جاتا ہے. تو اگر ہم ایک مرتبہ جو تکبیر تشریق پڑھتے ہیں ان میں چار چار بار اللہ اکبر پڑھیں گے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمیں کتنی نیکیاں اور کتنا ثواب ملے گا. لہذا پورے اہتمام کے ساتھ ان تکبیرات کو پڑھیں، مرد حضرات بلند آواز سے اور عورتیں پست آواز سے. اللہ رب العزت ہمیں ان تکبیرات کا اہتمام کے ساتھ پڑھنے کی توفیق مرحمت فرمائے.